مومنین سے معاہدہ ہے، مجلس کا آغاز ہے، اندر آ تشریف لائیے، اندر تشریف لے کے آئے، صلوات پر محمد آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد. اب کس کا انتظار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، اب کس کا انتظار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، تم پہ پھوپھی نثار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، خاکوں اور خون کے درمیان لاشیں ہیں سب اٹے ہوئے، پہچانو گی کسے سر ہے سو بھی کٹے ہوئے، مختل بھی سو مختل بھی سوگ مار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، اب کس کا انتظار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، لیتی ہے شیش کی آئیں کیوں، رکھنا رکھنا ہے حوصلہ تمہیں، اصغر کے ساتھ کھیلنا آتا ہے یاد کیا تمہیں، اب وہ تہی نگر چلو، امو تمہارے خود سے لینے نہ آئیں گے، تڑپے گا لاشے جری، جانا نہ تم ترائی میں، دل ان کا بے شام غریب آ گئی، غم کی سہائی چھا گئی، ہائے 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 ہائے، شام غریب آ گئی، غم کی سہائی چھا گئی، بجتے ہیں باج فوج میں ختم لڑائی ہو گئی، لوٹنے کا انتظار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، اب کس کا انتظار ہے، اٹھو سکین گھر چلو، تم پہ تھوپی